इधर कुरान मजीद को तिलावत को दोस्तानों सूरह ज़िलज़ाल के अल्लाह की तरफ का तवज्जो जब इंसान मबज़ूल करी दे فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ مفہومت پر جمع کون سا آسان ہوشی طور میں کوئی خروش ہے اللہ فرمائی بتا وڑکی وڑکی کرونا سغل ذرہ تو برابر ملی نہیں صدقتا بنی کا حقی وڑو کے لئے ماں سا حورت ندی تب اخبر اس پر کو چاہتا وقت سے دکار ماں حفاظت کرے رہے اور بیا آگا بڑے بڑے کرو دا سکون تا بڑے گرن دنی کیانو اللہ فرمائی لامن دا محفوظ یقین اخبر اس پر کو بھی وقت سے اور بیا آگا بڑے بڑے کرو دا سکون تا بڑے گرن گناہ دے کولا گرن لگوارا در شر و در شرارت در نافرمانی و در معصیت حالی و آمکار سے سر رو اندر یا خیلی پرشان دے غامی و نکی چوشتا سے غم در حفاظت کرے دے اور کل امید در اختون کی راشی در امید بطفل اس در رو سر اخبر نکیانی وقت سے اخبر برایانی بام در وقت سے تو اجو میں دیکھ رو سے تفسیر المیزان کے تاجدار امامت و ولایت پنجم کی حضرت امام محمد باقر علیہ افضل الصلاۃ والسلام دل و حضرت مولانا صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد وعجل بنتوں نے روکا انشاءاللہ انسان کرونا شبی دا اہل نفاق دا منافق خیب للا سا دنیا کی کو خطر نشکی دی کم چونکہ ایمان کی نصیب نہ دے شوئے دا نیک کرونا کوئی کڑی دی خوزات زلجلال نہ علاوہ پل جا پارے کڑی دی لہذا اہل نیک و کرونوں کو بدل کے اللہ اغرڑوں اور اٹھاروں کو پاداش اور نتیجے اور بدلے کے اللہ تو مومن انسان تجھل سے یقینی آرہ کافر و منافق کی تبستر ہوگا جی آرمان پر کہی کاش ایمان روئے دا افر کرنا موزایا ہوگا اور دا اہل ایمان بھی تب نہیں سوکا دا مومنان و خلقو آغا گناہانی آغا نافرمانیانی آغا معصیتونا سرائی دنیا کے کڑی دی اور شفاعت دباد اب اتباد و اعمال و نتیجے کی اللہ اور تکون عذاب یا خیرے مافی وشبہ بلا اور تدش لے رہے میں تکر سی مددہ شیرہ خلط ماف دکر عمل دے انسان زیادی کی ورکی کی نا چاہے خطا دے چاہے بات دے دا آیتونا بولے رہے کی نبی زمن کی دا حدیث وارا مغربان کے نقش کا سیتا بدل انشاءاللہ پکار رہا کٹا کٹا نا آبا وڑا وڑا کرنا نہیں سو موی وڑا کرنا تمو پاکو پیشوائیان تا سبق نارا کرنے دی وڑو کے ما بولا کی دیشی ہم وڑا نیک کار سرات کی امات کی دتاقلہ سے ہوشی ما سر اللہ ہمی خبر ایک اور سبحان اللہ ویرد کہو سر سواب کی ما سر شریف شید احساس ہوا تکیلی ما خبر ہوتا کہ ما نمیش کی دی مولا امیر المومنین علی ابن عبی طالب علیہ السلام کی طرح امام فرمائی سالور خبر ہر جس وڑے ہونا گا خشے مدر تال نزیر کی وڑو کے بھی
کیدیشی در بل چند نظیر می غربه بگرد آگی ماشاءالله ماشاءالله سلامش کنه سلام مالا سزاری امام فرمی این الله اخفا رضاه فی طاعته فلا تستصغرن شیئا من طاعته مالا فرمی کنی خط عرام وکیم غفتار کا اخلاص سرگی تی ورو کے مگر کی دیشی اللہ آنگوڑو کی خطار سارا خبر خوشحالی در تشامل حال پڑھے کی تانا رازی شوئے بھی فاروق با مبارف و قرزا ہوا انتلات عالم کی دیشی اللہ تانا آنگوڑو کی کار آنگی خوشحال و رازی شوئے بھی تو خبار آنو وڑو کے کار ایک کار اخلاص سارا مخلصانہ کا اللہ دبارہ شانہ تانے لالچ و شہرت دبارہ سے رہی مولا فرمائی دے تان نظر کے مناکار بڑھو کے وہ خالق تا رضا روئے دے روئے مثال دلتا دے گا تان کنے رو مولا تو تقیان مولا دی حدیث شرحی کے دا تجمعہ و رحمان کو دکھا کرنے خطار ورو کے بھی تی ورو کے مانا پیغمبر اسلام فرمائی بنی اسرائیل ہوگے کہ بندی را بابا ہی با خدا تو خیالی بھیئے گئے اگر خاتون زنکی ہوتاری زنکی ماکن دارد کبری آسین دا اللہ بارگاہ میں مردود شبیہم راد شبیہم ماہی کیا نکلے کبری نبی مکرم فرمائی بن اسرائیل و آبا خاتون کی وورید کور نبار رمدلیر چیتا تنہائی کے تند ہے محسوس آگا شاید خبر ممکن چیتا تنہائی کے تند ہے محسوس آگا لیلے ہوگا تو یوں کوئی کوئی تفسیر لایا ہوئی کا تو نہ وہ سارا بانڈیش تھا نہ جام نہ کوک نہ لوگ ہے تو کوئی نہ ہوا رہا کوئی نار بھی دے کوئی بھی کھا دے بس اس آسران نشتا تو وہ سارا دردان تو ہوا رہا نہ کوئی کٹا دے بس اس چاپ چاپیر اور نہ پتہ بھی نوش وقت چلتا ہوں سن کا کوک نہیں سوی دان تو ہوا رہا وہ تو کلا آگا کوئی نہ پر بھی نوش وقت اجانب کی وقت تو کوئی سارا نزگیر یو سپیر یا خیر آگا سپیر دیر تند وجینا بی چوٹا شبه بی داما یا خیر جب ای باق لینا رو تلی معلومی کی نگسی زدن دینا ممکن دیو شو حالات شی چونکہ وہ کوئی کی ٹیٹا دینا آگا حیوان اور دوسری دے شنا کوشش بیرے کرے یا غدی کی بی داما پا بی چوٹا یا خیر دی خاتون زلے کے سوچ رہا ہوا کو سوال در تاکا ہوں گاہ رو کو دوستان ہو خاتون زم سر زلے کے سوچ رہا ہوا فاتا خونہ نا پوری پوکھر کر رہا پوری تبری کی رہا فائل ہوا کہ اللہ نا خوٹا نہیں دے کر رہا ہے دا حیران لے وہ مخلوق کو بچا رہے گا خاتون تو سوچ رہا ہوا تاں اللہ مخلوق لے در مخلوق سر ایمانی کی وکم در دری پکار راشم خالق بیر نرازی شی در خالق رازی کا اور اصحاب نا لیا دا آئے مثال کے طور پر دوستانی عزیز جو اپنا کو شلابت ماری کا آسان ایوار طریقے دا دی سکا دبا بچی ہو سارا بھی نہ شروع کی لیکن اس کو خود مہ بے خلالی کا بات بلائی کی اللہ کو لم یلد و لم یولد ذات سمت ذات پہ غصارا نا اولاد ندغا اولاد نگو اطلاب خالق پر دلو نزیت محبوب دلو نزیت گرانخ پر مخلوق لے ہم تو سی دیکھو یہ خاتون تجھے کی سوچ کا ہوگا تو رکھے ایک مکان مراوال پر وردگار انتیسا رجان نبوش علا ویشم سوچی وقت سے لوگ ہیں مشتارت اگرا زب سر ایک وقت سوچ ہاں ہاں سوچ لکے ایت لکم سودار نقائی نتاؤ کرے دی سنن کے پکا
কারণে শিখে দাও তুমি কার ভাই সৌদারি রাখা হচ্ছে جسم
اللہ محمد